शिया ज़ाकरीन झूठ बोलते हैं। शिया उलमा और ज़ाकरीन मिंबर पे बैठ के झूठी रिवायतें सुनाते हैं, लोगों को रुलाते हैं। कोई बीबी पे जुल्म नहीं हुआ। हमने 40 सुन्नी आलिमों की किताबें खोल खोल के दिखाई। सोशल मीडिया पर 32 मिनट का क्लिप हमारा मौजूद है, जाके सर्च कर लीजिए, इन बच्चों को नजर आ जाएगा। मुझे 1 साल गुजर गया है, इन्हीं अय्याम में पिछले साल हमने वो दलाइल दिए थे, अब तक कोई जवाब नहीं दे पाया। जवाब दो हमें, ये तुम्हारी किताबें नहीं है तो किसकी किताबें? एक किताब में तो ये लिखा है कि इन्ना कद रफजा फुलानुन, वहां नाम लिखा है, मैं नाम नहीं ले रहा। इन्ना कद रफजा फुलानुन बतना फातिमा हत्ता इसकतत मोहसिना, फुलां ने सैयदा पे लात मारी। हत्ता इसकतत मोहसिना, जिसकी वजह से मोहसिन शहीद हो गया। अहले तशय्युअ के मेंबरों से अमूमन बड़े ज़िम्मेदार उलमा की जानिब से भी सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु को नाउज़ु बिल्लाह सैयदा फातिमा सलामुल्लाहि अलैहा के कातिल के तौर पर पेश किया जाता है। नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। अली भाई, इस हवाले से आपका मौक़िफ़ क्या है? मसाइब जितने बयान करते हैं, पहले इनकी आप सनद साबित करें। अगर आप इसको डीप डिग करेंगे, दुनिया की जितनी किताबों में सैयदना उमर पे ये इल्जाम लगाया गया कि वो नाउज़ु बिल्लाह हजरत फातिमा के कातिल हैं, उसकी असल एक ही सनद है, एक ही किताब है जिससे सारों ने ली हुई है, और वो किताब है सुलैम बिन कैस हिलाली की। देखें, जब इंसान किसी को जवाब देता है, मिसाल के तौर पर अगर मिर्जा इंजीनियर जवाब देना चाहते थे अल्लामा सैयद शहनशाह हुसैन नकवी साहब को, तो उसको चाहिए था, उनको चाहिए था कि पहले उन 40 किताबों का मुतालिया कर दे। जिस इंसान को पता हो कि ये जो मेरे खिलाफ वीडियो बनाई गई है, बयान दिया गया है, ये झूठा है, तो वो उस इंसान को चाहिए होता है कि उसकी तरफ रुजू करता है, उन कुतुब की तरफ। यहां पर मिर्जा साहब को पता था कि ये जो शहनशाह हुसैन नकवी साहब ने जवाबात दिए हैं तहरुल कादरी साहब को, और 40 किताबें अहले सुन्नत की हवाले के तौर पर पेश की हैं। इंजीनियर साहब को पता कि अगर किताबें ये खोल कर मैं देखता हूं तो सारा पोल खोल जाएगा मेरा, ये मेरी किताबें हैं, और इन किताबों के अंदर क्या लिखा हुआ है कि जनाब ज़हरा को किसने कत्ल किया है, किसने शहीद किया है, इनके अंदर मिल जाएगा। उनको पता था, इसलिए उन्होंने उन किताबों को साइड पे कर दिया, फकत एक झूठ बोल के कहा ये मेरा जवाब है कि ये जो आपने कहा है कि जितनी भी रिवायात हैं फदक के मुतालिक और जनाब ज़हरा के कत्ल के मुतालिक, शहादत के मुतालिक, सारी सुलैम इब्न कैस से हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। देखें, आपने जितनी भी रिवायात थी सारी मरकूज कर दी सुलैम बिन कैस के अंदर, और कहा कि सुलैम इब्न कैस क्या है, वो किताब उसकी झूठी है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। देखिए, आप ये कह सकते हैं कि फदक के मुतालिक एक तुरुक का नाम सुलैम बिन कैस है, आप ये कह सकते हैं, ये इल्मी जवाब होता है। आप कहें कि फदक के मुतालिक जो रिवायात हमें मिली हैं उनमें से एक तुरुक जो हम तक पहुंचा है वह सुलैम इब्न कैस है, और सुलैम इब्न कैस जो है सही नहीं है। आप ही इस तरह से कहें, तब आपको हम क्या है, आपकी बात सुनने के लिए तैयार भी हैं, और ये बात वाली बात है कि हम आपको बताएंगे कि सुलैम बिन कैस सही है नहीं है, ये बात वाली बात है। अब आ जाएं कि आपने जो कहा है कि सुलैम बिन कैस के अलावा अहले तशी के पास कुछ भी नहीं है, ये आपका झूठ है। कैसे? देखें, हम जिन आइम्मा के कायल हैं वो एक इमाम नहीं है, हम 12 इमाम के कायल हैं, और 12 इमाम में से हर इमाम से हमें 5 तुरुक भी अगर मिले, यानी 5 सहाबी भी हर इमाम से अगर रिवायत करें हमारे 12 इमामों में से, तो ये 60 तुरुक बनता है। यानी हम अहले तशी के नजदीक फकत सुलैम बिन कैस हलाली वाली रिवायत नहीं है, हमारे पास 12 इमाम हैं, सुलैम से हटकर हैं वो। अगर एक इमाम से हम 5 तुरुक भी तस्लीम करें, फर्ज करें, तो हमारे पास फदक के मुतालिक और जनाब ज़हरा के कत्ल और शहादत के मुतालिक 60 तुरुक होंगे, जो कि तवातुर की हद तक चला जाता है कि जनाब ज़हरा को शहीद किया गया है, जनाब ज़हरा को कत्ल किया गया है, जनाब ज़हरा के ऊपर जनाब ज़हरा के ऊपर जुल्म किए गए। अब इससे हटकर वो हमारे इमाम है, मैं अपनी किताबों से नहीं देता। सुलैम बिन कैस को कहा कि वो किताब क्या है, झूठी है, उसको भी मैं एक साइड पे करता हूं।
میں آپ کے اپنی کتابوں کے یعنی اہل سنت کے علماء نے سلیم بن قیس حلالی سے ہٹ کر جو طرق بتائے وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. بات بالکل واضح ہو جائے گی. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کے نزدیک سلیم بن قیس حلالی جھوٹا ہے، وہ کتاب آپ اس کو تسلیم نہیں کرتے، تو اس کے علاوہ جو طرق ہیں اس کا جواب آپ کیوں نہیں دیتے؟ یعنی اگر آپ کے پاس کوئی بندہ ایسی روایت لے آئے جو سلیم بن قیس حلالی کے طرق سے نہ ہو، کسی دوسرے طرق سے ہو، تو آپ کو تسلیم کرنی چاہیے. اگر نہیں کریں گے تو آپ جھوٹے ثابت ہوں گے. ابھی میں آپ کے سامنے ایک ایسا طرق لے کر آ رہا ہوں جو سلیم سے نہیں ہے، سلیم سے ہٹ کر ہے، اور آپ کے عالم دین نے اس کو نقل کیا ہے. آپ نے اس کے اوپر کلپ بنایا ہے. رسول خدا فرماتے ہیں کہ علی علیہ السلام کے ساتھ میری ایک بیوی جنگ کرے گی اور اس کو حواب کے کتے کیا کریں گے؟ بھونکیں گے. اس کو آپ تسلیم کرتے ہیں، پیشین گوئی ہے، آپ مانتے ہیں، اس کے اوپر آپ کا کلپ بھی ہے. تو آپ جب اس کو تسلیم کرتے ہیں کہ حواب کے کتے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کو بھونکے تھے، آپ کتوں والی روایت کو قبول کر رہے ہیں پیشین گوئی والے کو. آپ جناب زہرا کے قتل والی روایت کو تسلیم نہیں کرتے. کیسا یہ دوراہے ہے؟ آپ اس پیشین گوئی کو تسلیم کرتے ہیں جو کتوں کے متعلق ہے، لیکن جو رسول خدا نے جناب زہرا کے متعلق پیشین گوئی کی ہے کہ جناب زہرا کے اوپر ظلم ہوں گے، یہ ابھی آپ کے سامنے میں پیش کرتا ہوں، اس کو آپ تسلیم نہیں کرتے. علامہ جوینی جو 730 ہجری میں جن کی وفات ہے، علامہ جوینی شمس الدین ذہبی کے بھی استاد ہیں. انہوں نے اس پیشین گوئی کو، رسول خدا کی پیشین گوئی کو جو جناب زہرا سلام اللہ علیہ کے متعلق ہے، اس کو اپنی کتاب کے اندر ذکر کیا ہے. اگر آپ رسول خدا کی تمام پیشین گوئیوں کو تسلیم کرتے ہیں تو ان میں سے ایک یہ بھی ہے. اور رسول خدا نے جتنی بھی پیشین گوئیاں کی ہیں ان میں سے کوئی بھی ایسی نہیں ہے جو واقعے کے مطابق نہ ہوئی ہو، ساری کی ساری سچی ثابت ہوئی ہیں. ان پیشین گوئیوں میں سے ایک یہ پیشین گوئی ہے جس کو آپ کے عالم دین نے لکھا ہے، اور یہ سلیم بن قیس کے طرق سے بھی نہیں ہے، اس سے بھی ہٹ کر ہے. اگر رسول خدا نے پیشین گوئی کی ہے امام حسن کے متعلق، وہ پوری ہوئی ہے. امام حسین علیہ السلام کے متعلق کی ہے، پوری ہوئی ہے. جنگ جمل کے متعلق کی ہے، وہ بھی پوری ہوئی ہے. تو یہ جو پیشین گوئی ہے جو آپ کے عالم دین نے لکھی ہے، تو یہ بھی پوری ہوئی ہے نا. اگر یہ پیشین گوئی اس طرح سے ہو کہ جن لوگوں کو آپ مانتے ہیں اگر وہ پھنسنے لگ جائیں تو آپ کہیں نہیں، ہم اس کو نہیں مانتے. یہ کیا ہے؟ یہ کون سا اسلام ہے؟ رسول خدا فرماتے ہیں وَإِنِّي لَمَّا رَأَيْتُهَا ذَكَرْتُ مَا يُصْنَعُ بِهَا بَعْدِي. رسول خدا فرماتے ہیں کہ میں جب بھی جناب زہرا سلام اللہ علیہ کو دیکھتا ہوں تو مجھے وہ مظالم یاد آتے ہیں جو اس کے ساتھ میرے بعد کیے جائیں گے. کانی بہا وقد دخل الذل فی بیتہا وانتہکت حرمتہا وغصبت حقہا ومنعت ارثہا وکسر جنبہا واسقطت جنینہا وہی تنادی یا محمد فلا تجابو وتستغیثو فلا تغاسو فتکون اول من یلحقنی من اہل بیت فتقدم علی محزونتا مکروبتا مغمومتا مغصوبتا مقتولتا. پھر فرماتے ہیں فاقول عند ذلك اللہم لعن من ظلمها وعاقب من غصبها وذلل من اذلها فخلد فی النار کا من ضرب جنبها حتی القت ولدها فتقول الملائکۃ عند ذلك آمین. کہ جب میں فاطمہ کو دیکھتا ہوں مجھے ایک دم سے وہ تمام مظالم یاد آ جاتے ہیں جو میرے بعد اس پر ڈھائے جائیں گے. گویا میں دیکھ رہا ہوں کہ ذلت اس کے گھر میں داخل ہوئی ہے، اس کی حرمت کو پامال کیا گیا ہے، اس کے حق کو غصب کیا گیا ہے، اس کی میراث کو اس سے دور کیا گیا ہے، اس کے پہلو کو زخمی کیا گیا ہے، اور اس کے بچے کو سخت کیا گیا ہے، جبکہ وہ بار بار ندا دے رہی تھی اور فریاد کر رہی تھی
واہ محمدا واہ محمدا، لیکن کوئی بھی اس کی فریاد کو سننے والا نہیں ہوگا۔ وہ مدد کے لیے پکار رہی ہوگی لیکن کوئی بھی اس کی مدد نہیں کرے گا۔ وہ میرے خاندان میں سب سے پہلے مجھ سے آ کر ملے گی، اس حال میں کہ میرے پاس آئے گی۔ وہ بہت محزون ہوگی، غمگین ہوگی اور شہید کی گئی ہوگی۔ یہ دیکھ کر میں کہوں گا خداوندا، جس نے بھی اس پر یعنی جناب سیدہ پر ظلم کیا ہے اس پر لعنت کر، اس پر لعنت فرما اور اس پر عذاب نازل کر۔ جس نے اس کے حق کو غصب کیا ہے اس کو ذلیل و خوار کر دے، اور جس نے اسے ذلیل کیا ہے اس کو جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رکھ دے۔ یہ جو روایت آپ کے سامنے پیش کی ہے اس کی سند یہ ہے، علامہ جوینی نے لکھی ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ اس کی سند یہ ہے، علی ابن احمد بن موسیٰ الدحقاق ان حسن بن علی بن ابی حمزہ ان ابیہ ان سعید بن جبیر ان ابن عباس۔ یہ روایت ہے، یہ اس کی سند ہے۔ اور آپ نے دیکھا ہے کہ یہ جو روایت ہے یہ سلیم بن قیس ہلالی کی طرف نہیں ہے۔ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اس بندے نے جھوٹ بولا ہے اور یہ روایت سلیم کی طرف نہیں ہے، سلیم سے ہٹ کر ہے۔ تو اس بندے کو تسلیم کرنا چاہیے، اس مرزا جہلمی کو، کہ سلیم بن قیس ہلالی کے علاوہ بھی اہل تشیع کے پاس طرق موجود ہیں اور جو صحیح سند طرق ہیں۔